الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جحد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سبحان الله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمتي لا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابي سبحان الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورزيت لكم الإسلام دينا سبحان الله وقال الله تعالى في مقام آخر لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحان الله خدا در انتظار حمد مانیس محمد چشم بر راہ سنانیس محمد حامد حمد خدا بس خدا مدا آفرین مصطفیٰ بس
محمد از تو می خواهم خدا را، خدایا از تو حب مصطفی را. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. ارباب علم و دانش، محترم بزرگو، عزیز دوستو، عزیز مکرم سید انور شاہ صاحب بخاری، آج 19 اکتوبر 1996 ہم یہاں دیپال پور، ضلع اکاڑا، پنجاب، پاکستان میں جامعہ محمودیہ تعلیم القرآن کے تبلیغی اور اصلاحی پلیٹ فارم پر دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. جیسا کہ میرے عزیز نے ابھی فرمایا، تقریباً ربع صدی سے زیادہ میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، 25 سال سے شاید کچھ عرصہ زیادہ ہو گیا ہے ہماری اس نسبت سے ہونے والی ملاقاتوں کو جب میں یاد کرتا ہوں، جنہیں میں نے بچہ دیکھا ماشاءاللہ، اب وہ بچوں والے ہیں. اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہماری محنت رائے گاہ نہیں ہوئی. مجھے آپ کی بلاغت فکر پہ بھی ناز ہے، اور بلا مبالغہ اس گلشن علم و حکمت کی تعمیر و ترقی میں آپ کے کردار پر بھی میں ناز کرتا ہوں. آج میں آپ سے جو گفتگو کروں گا اس کی بنیاد کتاب اللہ کا وہ حصہ ہے جس کی تلاوت اور سماعت کی ہم نے ابھی سعادت حاصل کی. عرفات کے سینے پر آسمان ہدایت کا سراج منیر ذوفشاں ہے، اور اس کے سامنے 1 لاکھ سے زیادہ نجوم ہدایت کا ہجوم ہے. تمام موجود ہیں، میں پورے وثوق سے یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی تحریف بھی حسن نہیں ہے، کوئی بدعت بھی حسنہ نہیں ہے. کوئی بدعت حسنہ نہیں ہے اور کوئی تحریف بھی حسن نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے رب نے تمہارے دامن میں نعمت ڈال دی،
اور زندگی کی کامیابیوں کے حصول کے لیے اسلام کو ضابطہ منتخب کر لیا، طرز حیات چن لیا. یہ تاریخ ساز بشارت تھی جسے سن کر حلقۂ رسالت میں راحت اور مسرت کی لہر دوڑ گئی. حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے معانکے کیے، ماتھے چومے، ہر شخص کی آنکھیں چمک اٹھی فرت مسرت میں. بس ایک روشن ضمیر کی آنکھیں بھر گئیں آنسوں سے. اور محسوس کیا گیا اس موقع پر اس شخص کا رونا یا اشکبار ہونا. میں کہا کرتا ہوں وہ شخص کوئی عام آدمی ہوتا تو شاید اس کے آنسوں کو نظر انداز کر کے اسے اس کے حال پہ چھوڑ دیا جاتا، لیکن وہ شخص حلقۂ رسالت میں وہ مقام رکھتا ہے کہ اس کے آنسو بھی معیار ہیں، اس کی مسکراہٹیں بھی معیار ہیں. تاجدار صداقت، مصدق نبوت، رفیق ہجرت، سید الصحابہ، افضل البشر بعد الانبیاء، سیدنا ابو بکر صدیق تھے یہ رضی اللہ تعالی. خیر، میں آج اس رخ پہ نہیں، میں ایک اور رخ پہ آ رہا ہوں. بس اس قدر بتاتا جاؤں کہ جب پوچھا گیا اس دیدہور سے کہ آج رونے کا دن تو نہیں، آج تو ایک ایسی بشارت ملی ہے کہ ہم سب احساس مسرت میں لبریز اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. آپ کی آنکھوں میں آج آنسو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تم نے ایک پہلو پہ نظر رکھی ہے اور میرے احساس میں ایک اور پہلو بھی آ گیا ہے، تو میں بھی خوش ہوں اور اللہ کا شکر گزار کہ دین مکمل ہو گیا، نعمت حاصل ہوئی اور اسلام ہمارے لیے حق تعالی نے چن لیا. لیکن دراصل بات یہ ہے کہ یہی وہ اہداف ہیں جن کی تکمیل کے لیے میرا محبوب آیا تھا. اب یہ مشن مکمل ہو گیا تو ڈر رہا ہوں کہیں محبوب مجھ سے جدا نہ ہو جائے. پھر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اس دن بھی اشکبار ہوئے تھے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علالت کے زمانہ کے آخری لمحات میں مسجد نبوی میں حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا تھا، اللہ نے اپنے ایک بندے کو یہ انتخاب کا حق دیا، یہ چوائس دی کہ تمہیں اگر دنیا میں زندہ رہنا پسند ہو تو ہم تمہاری خواہش کے مطابق تمہاری زندگی بڑھاتے چلے جائیں کہ ہم جو چاہیں کر سکتے، اور اگر ہمارے جوار رحمت میں آنا پسند ہو تو پھر تیاری کیجئے. صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، پھر اللہ کے اس بندے نے کیا پسند کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے اس بندے نے دنیا پر آخرت کو ترجیح دیتے ہوئے اللہ کے جوار رحمت میں جانا پسند کیا. جس طرح آپ نے سبحان اللہ کہا،
حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے بھی سبحان اللہ کہہ دیا، لیکن یہ روشن ضمیر پھر اشکبار ہو گئے. اور جب پوچھا گیا ابو بکر یہ تو اللہ کے کسی بندے کی بات ہو رہی ہے، فرمانے لگے کسی اور بندے کی بات نہیں ہو رہی، انہی کی بات ہو رہی. وہ وضاحت اور صراحت نہیں کر رہے کہ شاید تم یہ غم برداشت نہ کر سکو، لیکن میں تو ان کے اشارے سمجھتا ہوں. نبوت کے رموز کو سمجھنے میں اللہ نے جو شخص جو مقام اس شخص کو عطا فرمایا ہے وہ قابل رشک ہے. تمام صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے اس مقام پر رشک. ارباب علم و دانش، یہی روشن ضمیر جو اللہ کے رسول کی جدائی کے کنائے پہ رو دیتا ہے، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فراق کے اشارے پہ رو دیتا ہے، جس دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی، اسی ابو بکر سے زیادہ کوئی مستحکم اور مضبوط دکھائی نہیں دیتا. ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کا تجزیہ تو یہ ہے کہ اگر اس دن ان کا سٹیمنا بھی لوز ہو جاتا تو نہ معلوم اس امت پہ کیا گزرتا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن کوئی معمولی دن تو نہیں. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ رحمت عالم کے ولادت کا دن بھی کوئی معمولی دن نہیں ہے، اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن بھی کوئی معمولی دن نہیں ہے. اگر کوئی مجھ سے پوچھے تو میں تو یہ کہتا ہوں، مجھے صرف اسلامی تاریخ میں نہیں، پوری انسانی تاریخ میں اس دن سے زیادہ خوشی کا کوئی دن نظر نہیں آتا جس دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی. اور بالکل اسی طرح مجھے انسانی تاریخ میں اس دن سے زیادہ دکھ کا اور الم کا بھی کوئی دن نظر نہیں آتا جس دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے دن بھی روح کائنات جھوم رہی تھی فرت مسرت میں، تو آپ کی وفات کے دن بھی روح کائنات اداس تھی، مدینہ کے در و دیوار سے آنسو ٹپک رہے تھے، حسنین کی آہیں تو سنی نہیں جا سکتی تھی، اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا فرما رہی تھی سبت علیہ مصائب لو انہا سبت علی الایام سرنا لیالیا، میرے بابا جان کی موت نے جو میرے دل و نگاہ پر غم توڑے ہیں اور صدمے ڈھائے ہیں، اگر ان غموں کا کچھ حصہ سورج پہ پڑ جائے تو ہمیشہ کے لیے اس کی روشنی ختم ہو جائے. یہ میں ربیع الاول کی 12 تاریخ کی بات کر رہا ہوں. صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بھی ربیع الاول میں ہے، ولادت کے دن میں قدر اختلاف ہے کہ وہ 7 ربیع الاول ہے، 9 ہے، 12 ہے، یا 13 ہے، یا 21 ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر اتفاق ہے کہ وہ ربیع الاول کی 12 تاریخ ہے. ابھی تک وہ بزرگ زندہ ہیں، انہیں یاد ہوگا مسلمانوں کے روز مرہ محاورے میں یہ بات ہوا کرتی تھی، جب تک 12 ربیع الاول کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا شروع نہیں کیا گیا تھا،
اور مذہب کے ذریعے سیاسی فتوحات حاصل کرنے والوں نے جب تک اس دن کو ہائی جیک نہیں کیا تھا اس وقت تک اس دن کو بارہ وفات کہا جاتا تھا، آپ کو یاد ہو. آج اہل نظر کے لیے ایک تجزیہ عرض کرتا چلا جاؤں. اللہ نے اپنے محبوب کی ولادت بھی ربیع الاول میں رکھ دی ہے، وفات بھی ربیع الاول میں رکھ دی ہے. وہ حکیم مطلق ہے نا، اور عالم ما کان و ما یکون بھی ہے. جو ہو چکا وہ بھی جانتا ہے، اور جو قیامت تک ہونے والا ہے وہ بھی اللہ کے علم میں ہے. اس نے یہ دونوں کیفیتیں ایک جگہ کیوں جمع کر دی؟ کہ شاید کوئی طبقہ میرے محبوب کی ولادت کی خوشی میں آمادہ جشن ہو جائے، شاید کوئی طبقہ میرے محبوب کی وفات کے غم میں آمادہ ماتم ہو جائے. اللہ نے ان دونوں کیفیتوں کو، اس تاریخی خوشی اور تاریخی غم کو ایک ہی جگہ جمع کر دیا. ولادت کی خوشی ماتم نہیں کرنے دیتی اور وفات کا غم جشن نہیں منانے دیتا. اور ویسے بھی ماتم اور جشن دونوں فارسی کے الفاظ ہیں، عربی گرامر میں نہیں ہیں. یہی وجہ ہے کہ اسلام کی ڈکشنری میں جشن بھی نہیں ماتم بھی نہیں. اسلام سے پہلے یہ تھے، اسلام سے پہلے کی لغت میں یہ تھے کہ خوشیوں میں لوگ ناچتے تھے اور مصیبت میں سر پیٹ لیتے تھے. لیکن جب اسلام آیا تو ڈکشنری تبدیل ہو گئی، جشن کی جگہ شکر آ گیا، ماتم کی جگہ صبر آ گیا. اسلام میں جشن بھی نہیں ہے، ماتم بھی نہیں ہے. فرقہ واریت سے ہٹ کر، فرقہ واریت کی ہٹ، فرقہ واریت سے ہٹ کر اور گروہ بندی کی سیاست سے ہٹ کر، جب آپ ایک مخلص مسلمان کی حیثیت سے اسلام کے شاندار ماضی کا مطالعہ کریں گے تو اصحاب و اہل بیت رسول میں سے کوئی ایک بھی آپ کو حضور کی ولادت اور میلاد کے حوالے سے جشن مناتا ہوا بھی نہیں ملے گا، اور رحمت عالم کی وفات کے حوالے سے ماتم کرتا ہوا بھی نہیں ملے گا. اس لیے کہ یہ دونوں ورڈز غیر اسلامی. خیر، یہ ضمناً تھوڑی سی باتیں ہو گئی ہیں. اليوم اکملت لکم دینکم، آج میں محنت کر رہا ہوں کہ آپ کے دل و دماغ میں کچھ ڈال کے جاؤں، اگرچہ یہ میرے بس میں نہیں، سنانا میرے بس میں ہے، دل میں اتارنا اس کے اختیار. اگر یہ کسی انسان کے بس میں ہوتا کہ دل میں بھی بات اتار دے تو سیدنا نوح کا بیٹا کبھی جہنم کا ایندھن نہ بنتا. اور میں تو اگلی بات کہتا ہوں، اگر یہ کسی انسان کے بس میں ہوتا کہ وہ ہر دل کو ہدایت سے معمور کر دے تو میرے آقا پوری انسانیت کو ہدایت پہ چلا کے جنت میں لے جاتے، کسی ایک کو بھی جہنم میں نہ جانے دیتے. کہ وہ رحمت للعالمین ہیں، رحمت للمسلمین نہیں ہیں.
لیکن دل کس کے قبضے میں ہے؟ صرف اللہ کے قبضے میں. لیکن میں آرزو بھی کر رہا ہوں، کوشش بھی کر رہا ہوں، اور دل کی زبان سے اللہ سے دعا بھی کر رہا ہوں. شاہ صاحب نے ابھی ایک حوالہ دے دیا کہ غیر مسلموں کے سامنے جب میں نے قرآن رکھا تو قرآن کی تاثیر نے انہیں قائل کر دیا. وہ عبد المجید کی بات نہیں ہے، عبد المجید تو آپ سے بھی زیادہ گیا گزرا ہے، یہ کوئی انکسار نہیں کر رہا ہوں، کوئی منکسر المزاجی کی بات نہیں کر رہا ہوں، بخدا سچ کہہ رہا ہوں کہ عبد المجید تو آپ سے بھی گیا گزرا ہے. لیکن قرآن بہت بڑی قوت ہے، خدا کی قسم اگر اس ملک میں قرآن کو حاکم بنا لیا جاتا، اس کو قید خانوں میں نہ ڈال دیا جاتا، منبر و محراب کی قید میں نہ ڈال دیا جاتا، تو آج میرا وطن دنیا کا خوشحال اور پرامن ملک ہوتا، امریکہ اس کے در کا سوالی ہوتا، ہم امریکہ کے در کے سوالی نہ ہوتے. آپ نے تو آزمایا ہی نہیں، آپ نے تو آزمایا ہی نہیں ہے، آپ نے تو قرآن کا مصرف ہی یہی سمجھ لیا ہے کہ یہ یتیم خانے کی چیز ہے. الیوم اکملت لکم دینکم، اس پر بھی پھر کبھی بات کریں گے. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، چونکہ آج کی اس ملاقات کو محسن انسانیت کانفرنس سے معنون کیا گیا ہے، اللہ کے محبوب کے حسن و جمال کی اور ان کی عظمتوں کی بات ہونی ہے. اتممت علیکم نعمتی کہا، اتممت علیکم النعم کیوں نہیں کہا؟ کبھی غور فرمایا آپ نے؟ میں جب نظر اٹھا کے دیکھتا ہوں تو یہ پوری کائنات اس کی نعمتوں کا مظہر معلوم ہوتی ہے، بکھری ہوئی ہیں اس کی نعمتیں. چہرے والی نگاہوں سے دیکھیں تب، دل کی نگاہوں سے دیکھیں تب، اس قدر نعمتیں بکھری ہوئی ہیں اس کی. فرمایا ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، تم گننے پہ آ جاؤ تو شمار نہیں کر سکو گے. لو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر، کائنات پر جتنے بھی درخت ہیں سب کی کلمیں بن جائیں، جتنا بھی پانی ہے سب کی سیاہی بن جائے، پوری کائنات صحیفہ بن جائے، اور جن و انس تم لکھنے بیٹھ جاؤ میری نعمتوں اور میرے کرم کو شمار کرنے بیٹھ جاؤ، تو یہ ساری قلمیں گھس جائیں، سیاہی ختم ہو جائے، صحیفہ تنگ ہو جائے قرائے ارض پر مبنی، اور تم سب کے دل و دماغ شل ہو جائیں، میری نعمتیں تو شمار میں نہیں آئیں گی. لا تحصوها، اٹس کنفرم، بالکل طے شدہ بات ہے. لیکن یہاں کوئی خاص نعمت ہے جس کے لیے اتممت علیکم نعمتی کہا ہے. سبحان اللہ، متکلم کا صیغہ استعمال کیا گیا، میری نعمت. اچھا اہل نظر اگر اجازت دیں تو یہ میرا اپنا مائی پرسنل امپریشن، اٹس مائی پرسنل امپریشن،
میں نے جب دیکھا، یعنی حاصل مطالعہ نہیں، کچھ چیزیں حاصل مطالعہ ہوتی ہیں، لائبریری سے ملتی ہیں، کتب خانے سے ملتی ہیں، یہ میرا ذاتی ہوں، تو مجھے نظر آتا ہے کہ رب العالمین نے جب نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے، یاد دہانی کرائی ہے قرآن کریم میں، تو اللہ کا لب و لہجہ اور ہے، یہاں اللہ کا اسلوب بیان اور باقی تمام نعمتوں کے تذکرے میں حق تعالی نے دعوت فکر دی. صرف یہی نعمت ہے جس پر دعوت فکر کا انداز نہیں ہے، اس نے ناز کے انداز میں کہا. سبحان اللہ. مثلاً فار ایگزامپل، چند مناظر قرآن کریم کے، فرمایا افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. افلا ينظرون، افلا ينظرون، کیا دیکھتے نہیں ہیں؟ استفہامیہ انداز ہے اور دعوت فکر ہے. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. سبحان اللہ. اونٹ کو دیکھو ہم نے کیسے بنایا. اس وقت کا 474 جیمبو یہی تھا. اس وقت انسان کی نگاہوں کے سامنے یہی تھا، یہ 474 جنبو، یہ جٹ، یہ فلاں فلاں، یہ سب پردہ غیب میں تھے. کتنا شفیق ہے، کتنا مہربان ہے، ان ساری چیزوں کو رکھ دیا، تذکرہ بھی نہیں فرمایا کہ اس وقت کی کھوپڑیوں میں یہ باتیں نہیں آ سکتی تھیں. اگر اللہ ان چیزوں کا نام لے لیتا تو انسان انکار کر کے عاقبت خراب کر بیٹھتا. ان کو رکھ دیا آرام سے، جو چیز سامنے تھی اسی کا تذکرہ فرمایا. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت. آسمان کو ہم نے کیسے بلند کیا. آگے کیا کہا؟ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت فذكر انما انت مذکر. یہ دعوت فکر ہے. سب دعوت. پھر ایک اور جگہ فرمایا الم نجعل الارض مهادا. یہ بھی استفہامیہ انداز. الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا. وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. ہم نے زمین کو تمہارے
ہمارے لیے بچھونا بنایا، پہاڑوں کو بنایا، آسمان بنائے، ہم نے تمہارے لیے لیل و نہار کی گردش ترتیب دی، ہم نے دنوں کو ذریعہ معاش بنایا، راتوں کو تمہارے سکون اور آرام کے لیے بنایا، تمہارا سلسلہ توالد و تناسل کے لیے تجویز کو تخلیق فرمایا۔ یہ بس بس سب دعوت فکر چلی جا رہی ہے، سب دعوت فکر۔ فرمایا وَلَكُمْ فِيهَا جمال، یہ جو مویشی پھرتے ہیں، یہ جو بہائم اور جانور پھرتے ہیں، یہ سب میرے تعارف کی دلیلیں بنتے ہیں، یہ بے مقصد نہیں ہے۔ کچھ لوگ تو بس میدے ہی تک جاتے ہیں، لیکن کچھ ایسے بھی ہیں جو ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد کہتے ہیں ربنا ما خلقت ہذا باطلا سبحانک، سبحان اللہ۔ کچھ ایسے بھی تو ہیں۔ فرمایا ولکم فیہا جمال حین تریحون وحین تسرحون وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَّمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ إِنَّ رَبَّكُمْ لَرَءُوفٌ رَّحِيمٌ وَالْخَيْلَ وَالْبِغَالَ وَالْحَمِيرَ لِتَرْكَبُوهَا وَزِينَةً وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ۔ یہ مویشی، یہ بہائم کچھ تمہارا بوجھ اٹھاتے ہیں، یہاں سے وہاں، وہاں سے یہاں پہنچاتے ہیں، کچھ تمہاری زیب و زینت کے کام آتے ہیں، ساری زندگی تمہارے پنجروں میں، گھروں میں، قید خانوں میں گزار جاتے ہیں، کوئی پروٹیسٹ نہیں۔ کچھ تمہیں اپنا گوشت مہیا کرتے ہیں، کچھ تمہارے ریڑے کھینچتے ہیں، کچھ تمہارے ٹانگے کھینچتے ہیں، تم درندے بن جاتے ہو، ان پر ظلم بھی کرتے ہو، لیکن آہ و فغاں بھی نہیں کرتے، استغاثہ بھی نہیں کرتے، تیری غلامی سے انکار بھی نہیں کرتے۔ ان ربکم لرؤوف رحیم، تو میرا نہیں بنتا، لیکن میری مخلوق تیری بغاوت نہیں کرتی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا نا اہل نظر، کہ جو بندہ رب کی نہیں مانتا، رب کی مخلوق اس کی بھی نہ مانتی نا، یہ ظلم تھا کہ انصاف تھا؟ انصاف۔ لیکن فرمایا میں رؤوف رحیم جو ہوا، سبحان اللہ، یہ سب تیری غلامی کر رہے ہیں۔ وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً، پی تو روزانہ جاتے ہو نا دودھ، کبھی سوچ بھی لیا کرو، بس ایک لمحہ پہلے دودھ کا گلاس ہاتھ میں لے کر کبھی سوچا بھی کرو، کہاں سے آیا، کس نے بھیجا۔ نسقیکم مما فی بطونہ من بین فرس ودم، تیرے جانور کی رنگت منفی، کوئی سیاہ کوئی سرخ کوئی، تیرے جانور کی رنگت منفی، اس نے جو غذا کھائی وہ ہری یا کچھ اور رنگ، اس کا خون سرخ، اس کا فضلہ متعفن اور بدبودار، لیکن وہ کون ہے
جو تیرے گلاس میں آنے والے دودھ میں تیرے جانور کی سیاہی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا. وہ کون ہے؟ چارے کی رنگت کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا، خون کی سرخی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا، فضلے کی بو کو بھی شامل نہیں ہونے دے. حالانکہ انہی پراسس سے گزرا ہے، وہ انہی مراحل سے گزر کے آیا ہے تیرے گلاس میں. لیکن رب العالمین نے فرمایا، کتنے گندے راستوں سے گزار کر میں نے تیرے برتن میں کتنی اچھی چیز ڈال دی. کتنے گندے راستوں سے گزار کر میں نے تیرے گلاس میں کتنی لطیف لبنن خالصن لبنن خالصن سائغا للشاربین. سب دعوت فکر، سب دعوت فکر چلی جا رہی ہے. ایک اور جگہ فرمایا، ان فی خلق السماوات والارض. آنکھیں کھلی رکھو نا، کچھ چہرے کے اندھے ہوتے ہیں، کچھ دل کے اندھے ہوتے ہیں. اللہ دل کا اندھا کسی کو نہ بنا. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة سبحان الله وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض سبحان الله لآيات لقوم يعقلون سبحان الله. دعوة فكر ہوئی کہ نہیں؟ لآيات لقوم يعقلون. زمین و آسمان کی تخلیق، لیل و نہار کی آمد رفت، دن گیا رات آئی پھر رات جائے گی دن آئے گا، زمین سے پانی کو اٹھا کر زمین پہ برساتا ہوں، پانی کی لطیف دوش پر کشتیوں کو جہازوں کو تیرنے کی صلاحیت عطا کرتا ہوں، روئے زمین پر چلنے والے جانور کچھ رینگتے ہیں، کچھ دوڑتے ہیں، کچھ تیرتے ہیں، کچھ اڑتے ہیں، ہواؤں کی روانی، سرسر کی شوخیاں، سبا کی لطافتیں، اور یہ سرگردان دوڑتے ہیں بادلوں کے قافلے. میں تیری پریشانی کا علاج کرتا ہوں، جب تو تشنا ہوتا ہے تیری زمین پیاسی ہوتی ہے تو پیاسی نگاہوں سے تو مجھے دیکھتا ہے، دیکھتا اسی وقت ہے جب میری ضرورت پڑتی ہے. تو مجھے بھولے رہتا ہے لیکن میں تجھے نہیں بھولتا، یوں ہی میری رحمت کی طرف دیکھتا ہے میں تانا بھی نہیں دیتا، تیرا دامن بھر دیتا ہوں. لآیات لقومی، یہ سب دعوت کی فکر چل رہی ہے. ایک اور جگہ فرمایا، وفی الارض قطع متجاورات وجنات من اعناب وزرع ونخیل سنوان وغیر سنوان یسقی
حظ في الأكل. آگے إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ہم نے زمین کے درجات بنائے قطع متجاورات. کبھی پہاڑوں میں اتفاق ہوا جانے کا؟ بعض بعض پہاڑ کٹے ہوئے ہوتے ہیں. ساؤتھ افریقہ میں ایک جگہ پہاڑ تقریباً 4000 فٹ کی بلندی کا پہاڑ یوں کٹا ہوا ہے جیسے اللہ نے تلوار کے ساتھ کاٹ دیا ہوگا. یہ دیوار ہے 1000 فٹ کی بلندی کی اور ادھر سارا گیپ ہے, گہرائی نشیب. پتہ نہیں صدیوں سے بارشیں بھی ہوتی ہیں, پانی جو گرتا ہے تو یہ جو دیوار ہے 1000 فٹ بلند اس میں وہ گیپ بنے ہیں, پانی نے راستے بنائے تو عجیب بن گئے. اس کو دیکھنے کے لیے سیاح آتے ہیں, ٹورسٹ آتے ہیں پوری دنیا سے. اس کا نام ہی انہوں نے گاڈ ونڈوز رکھا ہوا ہے. گاڈ ونڈوز, اللہ کی کھڑکیاں. ساؤتھ افریقہ میں جوہانسبرگ سے ڈربن کی طرف آتے ہوئے وہ آتا ہے, ہم بھی گئے, دوست لے گئے مجھے. تو پھر وہ کتاب لے آئے تاثرات کے لیے کہ آپ لکھیے آپ نے کیا محسوس کیا, واٹس یور فیلنگ, اپنی فیلنگز لکھی اپنے تاثرات. میں نے کہا بھی کیا ضرورت ہے اس کی لکھنے کی, لیکن جو ہی میں نے اس کتاب کی ورق گردانی کی تو حضرت شیخ الحدیث محمد زکریہ رحمت اللہ علیہ کی فیلنگز بھی لکھی پڑی, حضرت قاری محمد طیب صاحب کے تاثرات بھی انہی کے قلم سے لکھے پڑے تھے, شیخ محمد یوسف بنوری رحمت اللہ علیہ کے تاثرات بھی لکھے پڑے تھے اور بہت سارے اور بھی حضرات, تو پھر میں نے بھی لکھا. کہنا یہ چاہتا تھا کہ آپ پہاڑوں میں جب جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ایک لائن سفید مٹی کی ہے, اس کے نیچے پھر سرخ مٹی ہے, اس کے نیچے سیاہ مٹی ہے, اس کے نیچے پیلی مٹی ہے, مختلف قسم کے کلر, مختلف قسم کے رنگ آپ کو نظر آئیں گے اس میں. یہ بڑی عجیب کتاب ہے. میں پہاڑوں میں جاتا ہوں تو کھو جاتا ہوں. اچھا میں نے وہاں یہ بھی دیکھا ہے کہ زمین اونچی نیچی ہے, ٹیڑھی ٹیڑھی ہے, درخت بالکل سیدھے. دیکھو ہوگا آپ نے, ادھر مری کی طرف گئے ہوں گے کبھی آپ, سوات وغیرہ کی طرف یا کشمیر میں, جہاں زمین ٹیڑھی ہے وہاں درخت سیدھے ہیں اور جہاں زمین سیدھی ہے وہاں درخت ٹیڑھے ہیں. زمیندار بھی کچھ ٹیڑھے ہیں, وہ بالکل سیدھے ہوتے ہیں بیچارے. وہاں کے لوگ جو ہیں, کیونکہ ان کی اتنی بڑی بڑی زمینیں تو ہوتی نہیں, کسی کے گھر کے آگے 5 ایکڑ, کسی کے گھر کے آگے 10 ایکڑ, بس ایسی چھوٹی چھوٹی سی زمینیں جس میں زیادہ تر وہ مکئی کاشت کرتے ہیں. تو بس رزق ملتا رہتا ہے, اللہ تعالیٰ کا انہیں فرعون بننے کی ضرورت نہیں ہوتی. اور یہاں جب بڑی بڑی جاگیریں آ جاتی ہیں تو پھر ذرا حیوانیت عروج پہ آ جاتی ہے. تو آسمان سے برسنے والا پانی ایک, بارش کا پوری دنیا میں میں نے دیکھا ہے کہ ذائقہ ایک جیسا ہے. یہ عجیب بات ہے, بارش کے پانی کا ذائقہ کہیں مختلف نہیں پایا میں نے. اوپر کی فضا میں کچھ ایسی وہ لگی ہوئی ہیں لیبارٹریاں کہ سمندر کے پانی تو مختلف ہیں, سمندر کے بعض سمندر کے پانی نمکین ہیں, بعض کے میٹھے ہیں, بعض کے بہت زیادہ نمکین ہیں, کچھ رنگتوں میں بھی اختلاف ہے. لیکن جب ہوائیں اس پانی کو اٹھاتی
تو اوپر کی فضا میں وہ جو قدرت نے لیبارٹری بنا رکھی ہے نہ معلوم، اس میں جا کر وہ پانی ایسا ڈھلتا ہے کہ ایک جیسا بن جاتا ہے، اور پھر جب وہ پانی برستا ہے تو اس کے نتیجے میں اگنے والے درخت مختلف، رنگتیں مختلف، جسامت مختلف، قد و قامت مختلف، پتے مختلف، پھل مختلف، ان کے ذائقے مختلف. حق تعالی نے فرمایا کبھی غور کیا تم نے یہ سب کون کر رہا ہے؟ وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد. سب کو ایک ہی پانی ملا لیکن ان کی رنگتیں، ان کی جسامتیں، قد و قامت اور ذائقے بدلنے والا کون؟ متجاورات وجنات من اعناب وزرع ونخیل سنوان وغیر سنوان یسقا بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك آگئی ہے پھر وہی بات، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. سب دعوت فکر دی ہے قرآن کریم نے. پھر فرمایا یوں تو تم نے دیکھ لیا، اب ذرا یوں بھی دیکھو. وفی انفسکم افلا تبصرون. سر اٹھا کے تو تم نے مطالعہ کر لیا صحیفہ کائنات کا، اب ذرا اپنی پانچ فٹ کی کائنات کا بھی مطالعہ کرو نا. آنکھیں دی، آنکھوں کو قوت بینائی دی، زبان دی، زبان کو قوت گویائی دی. یہ ایک زبان پتہ نہیں کتنی زبانیں بولتی ہے، یا رب یا رب. اور اگر یہ ہوتا کہ بھئی بنگلہ بولنے والی زبان اور پشتو والی زبان اور عربی بولنے والی اور اردو بولنے والی اور پنجابی بولنے والی، اور پھر اس کے لیے اسپیئر پارٹس کی دکانیں ہوتی، وہاں زبانیں ملتی، خریدنے کے لیے آپ تشریف لے جاتے، پھر پتہ چل. وفی انفسکم افلا تبصرون. اپنے وجود پر بھی غور کرو، یہاں بھی تمہیں دلیلیں ملیں گی میری پہچان کی، میرے عرفان کی. سب دعوت فکر. اب اگر میں اسی پہ بیٹھا رہوں تو پوری رات گزر جائے گی. یہ دعوت فکر. اچھا یہ تو مادے کی بات کر رہا تھا میں، اگر روح کی طرف آئیں، فکر و نظر کی طرف آئیں، تو سچ کہتا ہوں سیدنا آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک تمام انبیاء و رسول کا تذکرہ بھی حق تعالی نے برسبیل تذکرہ فرمایا، حوالے کے طور پہ فرمایا، ملتا جلتا سا انداز ہے کہ فلاں کو بھیجا، فلاں آئے، فلاں نے یہ کہا، فلاں نے یوں کیا، فلاں کے ساتھ یہ ہوا. اگر کوئی بات بہت زیادہ پیاری لگی تو اسے احسن القصص کہا، لیکن جہاں تک میں نے غور کیا برسبیل تذکرہ چلتی ہے بات ساری. لیکن یہ جو نعمتی والی نعمت ہے، سبحان اللہ، جب یہاں بات آئی تو پھر اللہ کا لہجہ بدل گیا. مجھے معاف کر دینا اگر غلطی کروں تو، ویسے بھی محبت میں انسان تھوڑا سا مبالغہ کر جاتا ہے، بہت محتاط رہتا ہوں،
غصے میں بھی پیار میں بھی، لیکن ہوں تو انسان نا، اور طالب علم قسم کا انسان ہوں، تو میرے دائیں بائیں علماء بیٹھے ہیں، اگر کہیں مجھ سے سہو ہو جائے تو اصلاح فرمائیے گا. نعمتی، جب اس نعمت کی بات آئی ہے تو اس کا لہجہ بدل گیا. آنے کے لیے تو بہت آئے، سیدنا آدم بھی آئے، نوح بھی، یعقوب بھی آئے، خلیل بھی، داؤد بھی آئے، سلیمان بھی، لیکن اب یہ کون آیا ہے کہ جس کے لیے اس کا لہجہ بھی بدل گیا؟ فرمایا آ گیا جس کا نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول. حق تعالیٰ نے فرمایا میرے خزانے میں بھی یہی ایک نعمت تھی. اس کیٹیگری کا، اس کیٹیگری کا بس یہی ایک ڈائمنڈ تھا، بس ایک ہی موتی تھا جو میں نے تمہارے دامن میں ڈال دیا. اب قیامت تک اور کی توقع نہ رکھنا، اور کی تمنا نہ کرنا، میرے خزانے میں بھی ایسا موتی. اب تعالیٰ نے فرمایا میرے خزانے میں بھی یہی ایک نعمت تھی. اس کیٹیگری کا، اس کیٹیگری کا بس یہی ایک ڈائمنڈ تھا، بس ایک ہی موتی تھا جو میں نے تمہارے دامن میں ڈال دیا. اب قیامت تک اور کی توقع نہ رکھنا، اور کی تمنا نہ کرنا، میرے خزانے میں بھی ایسا موتی اور نہیں. وہ کیا کہا علامہ نے کہ روح مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں، نہ دکان آئی نہ ساز میں. فرمایا آ گیا جس کا نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ضمیر کی زبان سے، معدے سے نہیں، اس میں بخل نہ کرنا. آ گیا جس کا نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول. دین فطرت پر ہے جس کی حکمرانی وہ رسول. جس کا ہر تیور ہے حکم آسمانی وہ رسول. موت کو جس نے بنایا زندگانی وہ رسول. محکم صفا کی وحشت کو برہم کر دیا، جس نے خون آشام تلواروں کو مرہم کر دیا. اس محسن پہ قربان جاؤں جس نے شمشیر کی نوک سے وحشت چھین لی، جس نے خون آشام تلواروں سے، جس نے خون آشام تلواروں کو مرہم کر دیا. رب کعبہ کی قسم دوستو، مذہب رحمت ہی رحمت ہے، دین رحمت ہی رحمت ہے. خدا کی قسم دین وحشت نہیں، دین دہشت نہیں، ایک سازش کے تحت دین میں دہشت وحشت کو ڈالا گیا، بدنام کرنے کے لیے کہ اسلام گالیاں دیتا ہے، اسلام لاشیں تڑپاتا ہے، سازش ہے. خدا کے لیے اس سازش میں مبتلا نہ ہو جاؤ. اور نعرہ بازو، بڑا شوق ہے نا، میرے آقا نے تو شمشیر کی نوک سے وحشت چھین لی،
ایک پادری نے مجھ سے کہا بدر سے تبوک یرموک تک اور مدائن اور قادسیہ تک کیا مسلمان کے ہاتھ میں تلوار نہیں؟ کیا میدان کارزار میں مسلمان نے تلوار نہیں چلائی؟ میں نے کہا چلائی، لیکن مسلمان کے ہاتھ کی تلوار اسی طرح رحمت ہی رحمت ہے جیسے آپریشن صفاق نہیں کہا، حالانکہ وہ جسم کو چیرتا پھاڑتا ہے، یہ جو ہارٹ بائی پاس کا آپریشن ہے اس کو تو دیکھا بھی نہیں جا سکتا، بالکل چیسٹ اوپن کر دیتے ہیں وہ، لیکن آج تک کسی نے اسے درندہ یا دشمن انسانیت نہیں کہا، اس لیے کہ سب جانتے ہیں یہ بچانے کے لیے کر رہا ہے، مٹانے کے لیے نہیں. سبحان اللہ. اگر جسم کا کوئی حصہ پورے وجود کے لیے خطرناک ثابت ہو جائے تو پھر پورے وجود کو بچانے کے لیے اس حصے کا آپریشن ہوتا ہے. سیم سچویشن ہے میدان کارزار میں اسلام کے مجاہد کی جو آپریشن روم میں سرجن کی ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ سرجن کسی ایک انسان کی جان بچانے کے لیے آپریشن روم میں آپریشن کرتا ہے، اور اسلام کا مجاہد پوری انسانیت کو بچانے کے لیے تلوار چلاتا ہے. نہ وہ درندہ ہے نہ یہ درندہ. اور میں، مجھے افسوس ہے کہ مجھے اپنے بارے میں خود کہنا پڑ گیا، میری عادت نہیں ہے، جس حد تک ممکن ہو بچتا ہوں اپنی تعریف سے. میں ابھی اپنے عزیز سے بھی جب آنے لگے تو پہلے ان سے منوایا کہ کوئی نعرہ نہیں لگے گا، اور ویسے بھی ہمیں حیا آنی چاہیے. حالات کیسے ہیں کہ ہمیں زندہ باد کہا جائے؟ ہم نے زندہ باد والے حالات یہاں بنا رکھے ہیں کہ زندہ باد کہا جائے، لیکن مجھے کہنا پڑ گیا ہے اس لیے کہ اس کا کریڈٹ سارا میرے دین کو جاتا ہے، میری ذات کو نہیں جاتا. یہ کمال سارا اس محسن انسانیت کی تعلیمات کا ہے کہ میں جب عالمی سطح پر گفتگو کرتا ہوں تو خدا کی قسم اسلام کے حریف کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہوتا کہ تم نے ماضی و حال کے آئینے میں انسانیت کشی کا جو رول ادا کیا ہے، بوسنیا میں کیا کر دیا تم نے؟ پندرہ ہزار انسان زندہ درگور کر ڈالے، اس میں بچے بھی ہیں، عورتیں بھی، ضعیف بھی ہیں، جوان بھی. ہزاروں کی تعداد میں اب لاشیں نکل رہی ہیں، اور عالمی میڈیا، عالمی ذرائع ابلاغ ان کو دکھا رہے ہیں. ان تن کے گوروں اور من کے کالوں کا کردار سامنے آ رہا ہے کہ یہ انسانیت کے کتنے دوست ہیں. اگر یہ لاکھوں انسانوں کو زندہ کر دیں اور آگ برسا کر انہیں تہس نہس کر دیں، چیچنیا میں، بوسنیا میں، کشمیر میں، تو یہ پھر بھی انسانیت کے دوست، یہ پھر بھی مہذب، یہ پھر بھی متمدن. لیکن اگر انسان اسلام کا مجاہد علاج کے لیے تلوار اٹھا لے یا گن اٹھا لے تو اس کو دہشت گرد کہتے ہیں، ٹیررسٹ کہتے ہیں، فنڈامنٹلسٹ کہتے ہیں. طالبان کے پیچھے پڑے ہوئے آج کل، دیکھو جی جبرن لوگوں سے پردے کرواتے ہیں، پچھلے دنوں میں ہانگ کانگ تھا، وہاں ہانگ کانگ میں اس قسم کا سوال کیا گیا تو میں نے ان سے کراس کوسچن کیا، میں نے کہا تم جبرن لوگوں کو کلب بھیجتے ہو؟ اگر کوئی کلب میں جا کر انسانیت کی چادر اتار دے
تو وہ تمہارے خیال میں کوئی قابل اعتراض بات نہیں ہے، نو پرابلم. لیکن اگر کسی خاتون نے اپنی عزت کو بچانے کے لیے، اپنی آبرو کا آبگینہ محفوظ کرنے کے لیے پردہ ڈال لیا اللہ کے حکم کے مطابق، تو وہ جبر ہو گئے. خدا کی قسم کوئی جبر نہیں ہوا. اصل بات یہ ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی اپنے چہروں پہ سجا کر یہ لوگ جب آگے بڑھے ہیں تو خود لوگوں نے انہیں ویلکم کہا، خوش آمدید کہا، اور اس ساری آبادی کی جتنی بھی عورتیں تھیں ان سب نے پردے اوڑھ لیے. سبحان اللہ. یہاں بھی انشاءاللہ ایسا ہوگا. اب تو میرے مہربانوں کے گلے میں انگریز کا توق غلامی ہے، انگریز کا توق غلامی. جب یہاں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا توق ڈالنے والے آ گئے، پھر آپ دیکھیے گا یہ بیوٹی پارلر میں تین تین گھنٹے، تین تین گھنٹے لگا کر باہر آنے والی بیگمات جو ڈائن بن کے نکلتی ہیں سرخی پاؤڈر لگا کر، دور سے ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے کوئی بگڑا ہوا جن آ رہا ہو. انشاءاللہ اگر یہاں ایسی صورتحال پیدا ہو گئی تو یہ بھی پردے اوڑھ لیں گی. خیر معاف کرنا، میں کسی اور رخ پہ نہ چلا جاؤں. اسلام دین رحمت تھا، اسلام دین رحمت ہے، اسلام دین رحمت رہے گا، لیکن اتنا کمزور بھی نہیں ہے کہ اس کی شرافت سے کوئی ناجائز فائدہ اٹھائے. یہ اتنا کمزور بھی نہیں ہے کہ کوئی اس کی شرافت سے ناجائز فائدہ اٹھائے. فرمایا آ گیا جس کا نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول، دین فطرت پر ہے جس کی حکمرانی وہ